السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ امید کرتا ہوں تمام دوست اچھے خیریت سے اور مزے میں۔ آج ہمارے پاس موبائل ہے نوکیا، ماڈل نمبر ہے 1280، جس کا ہم آج IMEI چینج کرنے کا طریقہ سیکھیں گے۔ تو امید کرتا ہوں آپ ویڈیو کے اینڈ تک لاسٹ تک دیں گے۔ اگر آپ میرے چینل پر نیو ہیں تو میرے چینل کو سبسکرائب کرنا نہ بھولیں۔ تو چلتے ہیں ویڈیو کی طرف۔ تو سب سے پہلے آپ نے یہ کوڈ ڈائل کرنا ہے *#020*#۔ یہ کوڈ ڈائل کرنے کے بعد آپ نے یہاں پہ سلیکٹ کر لینا ہے، یہ جو بلیک والی پٹی ہو، یہاں پہ آپ نے IMEI درج کرنی ہے 53909031512 اور سلیکٹ کر دینا ہے۔ اس طرح سے اس کی IMEI چینج ہوئے گی، اس کو ریسٹارٹ کر دینا ہے، انشاءاللہ آپ کا مسئلہ حل ہو جائے گا۔ تھینک یو، اللہ حافظ۔